किस चीज की निस्बत एक दूसरे से पूछते हैं? क्या उस बड़ी खबर की निस्बत जिसमें ये इख्तिलाफ कर रहे हैं? देखो ये अनकरीब जान लेंगे, फिर देखो ये अनकरीब जान लेंगे। जिस दिन जिब्रील अमीन और दूसरे फरिश्ते सफ बांध कर खड़े होंगे तो कोई बोल न सकेगा। सूरज लपेट लिया जाएगा और जब तारे बेनूर हो जाएंगे और जब पहाड़ चलाए जाएंगे और जब ब्याहने वाली ऊंटनियां यूं ही छोड़ दी जाएंगी और जब वहशी जानवर जमा किए जाएंगे और जब समंदर आग हो जाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। प्यारे दोस्तों, क़यामत क्या है और क़यामत कब आएगी और क़यामत से पहले दुनिया के हालात कैसे होंगे और क़यामत किन लोगों पर कायम होगी, ये सब वो सवालात हैं जिनको हर एक इंसान जानना चाहता है। तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे क़यामत से पहले दुनिया में क्या होगा और मौजूदा हालात को देखते हुए क़यामत कितनी करीब आ चुकी है और क़यामत से पहले ऐसा क्या होगा कि कोई भी मुसलमान इस रोए ज़मीन पर बाकी ना रहेगा और किस तरह मुसलमानों को ख़त्म कर दिया जाएगा। और क़यामत से पहले ऐसे कौन से खौफनाक फितने रोनमा होंगे जिनसे मुसलमानों का ईमान ख़त्म कर दिया जाएगा और फितना दुहीमिया क्या है और क़यामत किन लोगों पर कायम होगी। प्यारे दोस्तों, इन तमाम तर सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। लिहाजा आपसे हमारी गुजारिश है हमारी इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, इस दुनिया का आगाज हजरत आदम अलैहिस्सलाम से हुआ और हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हमारे आखिरी नबी हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक तमाम नबी इस दुनिया में तशरीफ ला चुके। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातमुन नबिय्यीन हैं। उनके बाद कोई भी नबी अब इस दुनिया में तशरीफ नहीं लाएगा। इस तरह अब तमाम अंबिया किराम के बाद ये दुनिया अपनी आखिरी मंजिल यानी इख्तिताम और क़यामत की तरफ रवा दवा है। यकीनन जिस चीज़ को भी अल्लाह तबारक व तआला ने बनाया उस चीज़ को एक दिन ख़त्म होना है और यही हमारी ज़िंदगी और इस दुनिया की असल हकीकत है। प्यारे दोस्तों, दुनिया के बदलते हालात और दुनिया में पेश आने वाले वाक़िआत कुर्बे क़यामत की एक बहुत बड़ी निशानी है, क्योंकि जिस ज़माने में हम जी रहे हैं ये ज़माना कुर्बे क़यामत की बड़ी निशानियों के बहुत करीब है, क्योंकि क़यामत की तमाम छोटी निशानियां पूरी हो चुकी हैं। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क़यामत से पहले ज़िना आम हो जाएगा, झूठ आम बोला जाएगा और औरतें लिबास पहनकर भी नंगी होंगी और शराबखोरी आम हो जाएगी। नमाजों को छोड़ा जाएगा और सूद का निज़ाम आम होगा और तलाकों की कसरत होगी और लोग ऊंची ऊंची इमारतें बनाएंगे। खून रेजी आम होगी, जरा जरा सी बात पर लोग एक दूसरे को कत्ल कर देंगे और लोग दीन बेचकर दुनिया जमा करेंगे। झूठे इंसान को सच्चा और सच्चे को झूठा तस्वुर किया जाएगा और लोग पैसों की खातिर अपना ईमान बेच डालेंगे। प्यारे दोस्तों, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई ये निशानियां तमाम की तमाम पूरी हो चुकी हैं और अब वो वक्त बहुत करीब है जब क़यामत की बड़ी निशानियों का ज़हूर होगा। जैसे जैसे क़यामत का वक्त करीब आएगा वैसे वैसे हालात बदतरीन होते जाएंगे और ऐसे ऐसे फितने रोनमा होंगे जिनका कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता। प्यारे दोस्तों, एक मुसलमान की सबसे बड़ी दौलत उसका ईमान होता है और जो मुसलमान अपने ईमान की हिफाजत करता हुआ इस दुनिया से चला गया वो दुनिया का कामयाब तरीन इंसान है। और जो मुसलमान इस दुनिया के फितनों के अंदर मुब्तला हो गया और अपने रब को छोड़कर काफिर और मुशरिक मरा तो वो दुनिया का सबसे नाकाम और बदतरीन इंसान है। हम अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करते हैं अल्लाह तबारक व तआला हमें ईमान की मौत अता फरमाए और दुनिया की बदतरीन फितनों से हमें बचाए। प्यारे दोस्तों, कुर्बे क़यामत में जो फितने जाहिर होंगे उन फितनों में ईमान बचाना ऐसा हो जाएगा जैसे हथेली पर अंगारा रखना। आज हम दुनिया में देख सकते हैं यहूदियों और कफ़ार का फितना अरूज पर है। कितने ही ऐसे मुसलमान ममालिक और मुसलमान लोग हैं जो यहूदियों को तस्लीम कर चुके हैं और इस्लाम को छोड़कर लिबरल बन चुके हैं। इन लोगों ने सिर्फ इस्लाम का लिबादा ओढ़ रखा है।
حقیقت میں یہ اسلام سے بہت دور جا چکے ہیں اور ان لوگوں کو اپنا ایمان کی جانے کا ذرا بھی دکھ نہیں، کیونکہ یہ لوگ دنیا کے طلبگار ہیں۔ پھر دوستو ابھی تو فتنوں کی شروعات ہو رہی ہے، قرب قیامت میں اس سے کہیں زیادہ خطرناک فتنے ظاہر ہوں گے، جیسا کہ حدیث پاک میں آتا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ ہم لوگ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس بیٹھے ہوئے تھے اور فتنوں کا ذکر کر رہے تھے، تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قیامت سے پہلے ظاہر ہونے والے بہت سارے فتنوں کا ذکر کیا، یہاں تک کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فتنہ احلاس کا ذکر فرمایا۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس بیٹھے ہوئے لوگوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، فتنہ احلاس کیا ہے؟ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ فتنہ احلاس جنگ اور احرار کا فتنہ ہوگا۔ اس کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا پھر فتنہ سرا ہوگا، اور اس فتنے کی ابتدا میرے اہل بیت میں سے کسی ایک شخص کے قدموں کے نیچے سے ہوگی، اور وہ شخص یہ سمجھتا ہوگا کہ اس کا تعلق مجھ سے ہے، لیکن اس کا مجھ سے کوئی تعلق نہ ہوگا، اور میرے اہل بیت تو متقین لوگ ہیں۔ پھر اس کے بعد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا لوگ ایک شخص پر صلح کر لیں گے جیسے پسلیوں پر سرین ہو، یعنی وہ شخص اس قابل نہ ہوگا، لیکن پھر بھی لوگ اس کی پیروی کریں گے۔ پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس کے بعد فتنہ دہیمیہ کا ظہور ہوگا، اور یہ فتنہ اتنا خوفناک ہوگا ہر شخص میں داخل ہو جائے گا، اور ہر شخص اس فتنے کے اندر مبتلا ہوگا۔ اور جب لوگ یہ خیال کریں گے کہ یہ فتنہ ختم ہو چکا ہے تو یہ فتنہ اور زیادہ بڑھ جائے گا۔ اس فتنے میں انسان صبح کو مسلمان ہوگا اور شام کو کافر ہوگا، اور اگر کوئی شام کو مسلمان ہوا تو صبح کو کافر ہوگا، یہاں تک کہ لوگ دو حصوں میں تقسیم ہو جائیں گے۔ ایک ایمان والوں کا گروہ ہوگا جن کے اندر کوئی نفاق نہ ہوگا، اور دوسرا نفاق یعنی منافقوں کا گروہ ہوگا جس کے اندر کوئی ایمان والا نہ ہوگا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب تم ایسی صورتحال دیکھو تو اس دن یا اس سے اگلے دن دجال کا انتظار کرو۔ پیار دوستو، اس حدیث پاک کا اندر جن فتنوں کا ذکر کیا گیا ہے یہ وہ فتنے ہیں جو دجال کے ظہور سے کچھ عرصہ پہلے ظاہر ہوں گے۔ ان فتنوں کے ظاہر ہونے کے بعد دجال کا ظہور ہوگا۔ پیار دوستو، قرب قیامت کا وقت ایسا خوفناک وقت ہوگا جس میں ایمان ڈلتے سائے کی طرح ہوگا، یعنی کبھی انسان مومن ہوگا تو کبھی کافر ہوگا۔ اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا قیامت سے پہلے ایک ایسا وقت بھی آئے گا جب مسلمان کو صرف لا الہ الا اللہ کہنا بھی کفایت کرے گا، یعنی اگر کوئی سچے دل سے کلمہ گو ہوگا اور اللہ تبارک و تعالیٰ اور اس کے رسول پر ایمان رکھتا ہوگا تو صرف یہ کلمہ اس کو جنت میں داخل کر دے گا۔ پیار دوستو، حضرت امام مہدی علیہ السلام کی آمد سے پہلے ہر طرف کفر اور شرک اور ظلم و ستم کا دورہ ہوگا، اور دجال کے پیروکار دنیا کے سب سے طاقتور لوگ ہوں گے۔ جیسا کہ آج کے دور میں ہم یہ دیکھ سکتے ہیں یہودی دنیا کی سب سے سپر پاور قوم ہے، اور یہی دجال کے پیروکار لوگ ہوں گے۔ اور حضرت امام مہدی علیہ السلام کی آمد سے پہلے ہر طرف کفر اور شرک اور ظلم و ستم کا دورہ ہوگا۔ پھر اس کے بعد حضرت امام مہدی علیہ السلام کا ظہور ہوگا، اور پھر دجال کا ظہور ہوگا جو دنیا میں 40 دن رہے گا اور لوگوں کو اپنی شعبہ بازیوں کے ذریعے راہ حق سے دور کرے گا اور ان کو کافر بنا دے گا، لیکن جو سچے مسلمان ہوں گے وہ اپنے ایمان پر ثابت قدم رہیں گے۔ اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہوگا جو دجال کو مقام لطف پر ختم کر دیں گے، اور اس طرح فتنہ دجال ختم ہوگا۔ پیار دوستو، جب قیامت کی تمام بڑی نشانیاں مکمل ہو جائیں گی تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس روئے زمین سے علم والوں اور ایمان والوں کو اٹھا لے گا۔ اس وقت روئے زمین پر کوئی بھی مومن باقی نہ ہوگا اور ہر طرف کافر اور مشرک لوگ ہوں گے۔ 40 دن اس روئے زمین پر زندہ رہیں گے، اور انہی کافر اور مشرک لوگوں پر ہی اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت قائم فرمائے گا، اور یمن سے ایک آگ ظاہر ہوگی جو لوگوں کو ہانکتے ہوئے میدان محشر کی طرف لے جائے گی، اور اللہ تبارک و تعالی حضرت اسرافیل علیہ السلام کو سور پھونکنے کا حکم دیں گے۔ تو حضرت اسرافیل علیہ السلام سور پھونکیں گے اور دنیا تباہ و برباد ہونا شروع ہو جائے گی، اور آہستہ آہستہ یہ دنیا ختم ہو جائے گی۔ پھر دوستو، اس طرح اللہ تبارک و تعالی قیامت سے پہلے اس روئے زمین سے تمام مومنین کو اٹھا لے گا،
اور کفار پر قیامت قائم ہوگی